बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी मार्च 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, सबसे पहले मार्च 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट हुई हैं। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मार्च में दो बहुत बड़े ज़ोडिएक इवेंट हुए हैं। 3 मार्च को लगने वाला ग्रहण ब्लड मून इंतहाई ख़तरनाक और इंतहाई जो है वो पावरफुल इम्पैक्ट लेके आया 12 के 12 बुरूज के ऊपर। और दूसरा इसी मार्च के आखिरी जो है वो दिनों में, यानी तीसरे हफ्ते में, ज़ोडिएक साइंसेस का सबसे बड़ा इवेंट नौरोज़, ज़ोडिएक चेंज ऑफ ईयर। नौरोज़ जब आता है तो उसकी चीज़ें, उसकी सीक्वेंस, उसका सारा कुछ बनता है, तो वो बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट डालते हैं। तो इसलिए ये जो मार्च 2026 की प्रेडिक्शंस आपकी खिदमत में आ रही हैं, इसमें हमने नौरोज़ को भी देखा, इसमें हमने जो है वो ग्रहण के असरात को भी देखा है, इसमें हमने सन साइन, मून साइन, एक एक चीज़ को बड़ी तफसील से देखा है। इसलिए इसकी प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट ज़रूर हुई हैं, लेकिन मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा कि इसको लाजमी मुकम्मल तौर पे सुनिएगा, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने जा रही है। दूसरी बात यह है कि जब भी हम जो है वो वीडियो आपकी खिदमत में पेश करते हैं तो आपसे कुछ गुजारिशात ज़रूर करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और जो है वो आपकी मोहब्बत का एहसास तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। अपनी मोहब्बत का एहसास हमें अपने मैसेजेस में, अपने कमेंट्स में, अपने जो है वो जो भी आपकी ईमेल्स हैं उसमें हम तक ज़रूर पहुंचाते रहें। वो हमारे लिए बहुत कीमती है और जाहिर सी बात है वो हमें इनकरेज करता है कि हम बेहतर से बेहतर चीज़ आपके लिए जो है वो पेश करते रहें और आपको जो है वो अच्छे से अच्छा कंटेंट देते रहें। इंशाल्लाह हम उसके ऊपर पूरी कोशिश करते रहेंगे। निज़ाम बुरूज के 11वें स्टार एक्वेरियस की बात कर लें तो एक्वेरियस में जो है वो चीज़ें थोड़े से उतार चढ़ाव का शिकार ज़रूर रहेंगी मार्च 2026 में, क्योंकि फरवरी का महीना एक्वेरियस में बहुत ज़्यादा दबाव का महीना इसलिए भी है कि जब ये ग्रहण आया तो इसके बाद 5 प्लैनेट्स एक्वेरियस में इकट्ठे हो गए हैं, और 25 फरवरी के बाद जब मार्च उसमें आया है तो थोड़ी सी कैफियत मनफी होती हुई नज़र आ रही है। लेकिन ओवरऑल चूँकि इनके ऊपर अल्लाह का करम है तो इसमें कोई ऐसा कोई बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। इनके लिए कभी मस्बत कभी मनफी कैफियत पैदा हो सकती हैं, उतार चढ़ाव बहरहाल रहेगा, लेकिन इनकी रिसर्च जो है वो बहुत बेहतर होती हुई नज़र आ रही है। इस महीने इनके हेल्थ के मामला ज़रा ज़्यादा मुतासिर हो सकते हैं, उसके लिए बहुत एहतियात ज़रूरी है। और दूसरा, मोहब्बत के हवाले से भी ये महीना काफ़ी बेहतर भी हो सकता है, लेकिन अगर नेगेटिव रिलेशंस हैं तो फिर बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस भी बन सकता है। लेकिन ओवरऑल ख़ानदान की मोहब्बत, बच्चों की तरफ से सपोर्ट, आपके जो है ना वो स्पाउस में जो है और आपके स्पाउस के साथ आपके जो है अज़दवाजी रिलेशनशिप बहुत अच्छे होते हुए नज़र आ रहे हैं। हाँ, शादीशुदा अफराद ख़ास तौर पे जिनकी शादियों को 5 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया, उनमें दबाव आ सकता है, क्योंकि उसकी वजह मैंने बार-बार अर्ज़ की कि ये जो ग्रहण है और ये जो 5 प्लैनेट एक्वेरियस में इकट्ठे हो गए हैं, इनकी वजह से लस्ट की पीक बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। 12 के 12 स्टार्स में ये बढ़ रही है और एक्वेरियस में तो सबसे ज़्यादा बढ़ रही है। लस्ट की पीक इस बार यंगस्टर्स की निस्बत ग्रोन अप्स में ज़्यादा बढ़ रही है, तो वो लोग जिनकी शादियाँ हो चुकी हैं उनमें नेगेटिव रिलेशंस के साथ जो है ना वो चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं। उसमें बहुत एहतियात करने की ज़रूरत पड़ेगी, एंड यू हैव टू रिमेन लॉयल टू योर स्पाउस। शादीशुदा अफराद के लिए कुछ वक्त मुश्किल हो सकता है, लेकिन ओवरऑल अगर वो बहस तकरार ना करें, अपने रिलेशंस को पॉजिटिव रखें, अपने स्पाउस का ध्यान करें और ख़ास तौर पे अपने स्पाउस की नीड्स का ध्यान करें, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी निकल सकता है। अपने रवैयों पे काबू करें, गुफ्तगू में नरमी लाएं और ओवरऑल चीज़ें अच्छी रहेंगी। कारोबार करने वाले अफराद के लिए ये महीना कुछ चैलेंजेस तो ला सकता है, लेकिन अगर अक्ल, फ़हम, फ़रासत के साथ फ़ैसले करें, जल्दबाजी से गुरेज करें, तो ख़ानदानी मामलात में ये महीना एवरेज गुड रहेगा। माली एतबार से ये महीना सेकंड हाफ में बहुत अच्छा साबित हो सकता है। फर्स्ट हाफ में मसाइल आ सकते हैं। आमदनी के मौके बहरहाल मौजूद रहेंगे और मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम भी बना रहेगा। एक-एक करके इन सब चीज़ों की बात कर लेते हैं। कैरियर की बात करें तो पेशा वराना ज़िंदगी के लिहाज से महीना उतार चढ़ाव का शिकार तो है, और आपकी जो है ना वर्क प्लेस के ऊपर कुछ झगड़ा या तल्ख़ कलामी जो है वो भी हो सकती है। ज़ुबान काबू में ना रखने की सूरत में नुकसान उठाना पड़ सकता है। मेहनत का फल बहरहाल आपको ज़रूर मिलेगा, बस नताइज में कुछ थोड़ी सी ताख़ीर हो सकती है। सब्र और तहम्मुल से काम लेना ज़रूरी है। कारोबार करने वालों के लिए हालात फ़िलहाल ज़्यादा मुवाफ़िक नहीं है, दबाव आ सकता है। इस महीने को बड़ी सरमायाकारी जो है वो करने से बिल्कुल गुरेज़ कर लें, हद से ज़्यादा मुनाफ़े की तवक्को भी ना रखें, लेकिन जो है कि ईज़िली काम करते रहें, बेहतर हो जाएगा। मुस्तक़बिल की मंसूबाबंदी करके आगे बढ़ें, ये महीना मंसूबाबंदी के लिए ज़्यादा बेहतर है। और ख़ास तौर के ऊपर किसी ऐसे शख्स के मशवरे पे कारोबारी फ़ैसले ना करें जिसको आप जानते नहीं हैं या जो आपका मुखलिस नहीं है, क्योंकि इस वक़्त धोखा
ہو سکتا ہے کوئی بندہ آپ کو انفلوئنس کرے، آپ کو ذرا تھوڑی بہت تعریف کرے اور آپ اس کے مطلب کی بات کر دیں جو آپ کے کاروبار کے لیے نقصان دہ ہو، یہ سوچ سمجھ کے، میں بڑی بات کہہ رہا ہوں، اس کو دھیان سے سمجھیے گا. اور یہ ایسی صورت میں محبت کے ریلیشنز جو ہے نا وہ آپ کے کاروبار کے اوپر بہت نقصان دے سکتے ہیں. اس لیے میں یہ ریپیٹڈلی یہ بات کر رہا ہوں کہ کسی شخص کے کہنے پہ اپنے کاروباری فیصلے جو ہے اس کو مت بدلیے، اپنے ویژن اور وزڈم کو بروئے کار لاتے ہوئے فیصلے کیجیے. فائنینشیلس کی بات کر لیں تو فائنینشیل حوالے سے یہ مہینہ ایوریج سے بہتر ہے. آمدنی میں بتدریج اضافہ ہے، لیکن اور اس میں ملٹیپل سورس آف انکم بالکل یقیناً ہے، ایک سے زیادہ ذرائع سے پیسہ آ سکتا ہے. اسٹاک مارکیٹ سے بھی کوئی چھوٹا موٹا منافع ہو سکتا ہے. بینک سکیمز یا کوئی محفوظ سرمایہ کاری بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے. خاندانی جائیداد کی خرید و فروخت سے بھی فائدہ ہو سکتا ہے، لیکن خرچہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے. خرچے کو کنٹرول کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. یعنی یہ ساری چیزیں اچھی ہیں لیکن ایک خرچہ جو ہے نا وہ نقصان دے سکتا ہے. مہینے کے آخری حصے میں مالی حالات کافی بہتر ہو جائیں گے، دولت اور جو ہے وہ آسائش میں اضافہ ہوگا. ملازمت پیشہ افراد کے لیے یہ مہینہ مالی لحاظ سے بہتر ہے، جبکہ کاروباری افراد کے لیے تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اگر اپنے اخراجات پہ کنٹرول رکھیں، بچت کرتے رہیں تو مستقبل میں فائدہ ہو سکتا ہے. مالی چیلنجز تو کم رہیں گے لیکن فائنینشیل فلو ڈسٹرب رہے گا. مستقبل کے لیے مضبوط مالی منصوبہ بندی ممکن ہوگی. لو میرجز، پرسنل ریلیشن شپس کی بات کر رہے ہیں تو محبت کے رشتے میں موجود افراد کے لیے یہ مہینہ مجموعی طور پہ بہتر ہے. بعض اوقات غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، باتوں کا غلط مطلب نکلنے سے تلخی بھی بڑھ سکتی ہے، تاہم اعتماد صبر سے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. وقت کے ساتھ حالات سازگار ہوں گے. مہینے کے آخری حصے میں محبت میں اضافہ ہوگا. شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ چیلنجنگ ہو سکتا ہے. باہمی تناؤ، بحث و تکرار، ہم آہنگی کی کمی کی وجہ سے دباؤ ہو سکتا ہے. اور میں بار بار جس چیز کی ذکر کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ لسٹ کی پیک اس مہینے میں 12 کے 12 سٹارز میں بڑھ رہی ہے، جبکہ ایکویریس میں وہ سب سے زیادہ بڑھ رہی ہے. اور ایسی صورت میں نیگیٹو ریلیشنز، اپنے اسپاؤس کے ساتھ لائل نہ رہنا آپ کو نقصان دے سکتا ہے. بہرحال مہینے کے آخری حصے میں محبت اضافہ ہو رہا ہے، پازیٹیو ریلیشنز ہیں. بس یہ تناؤ نہ کریں، بحث مباحثہ نہ کریں تو ہم آہنگی بہتر ہے. اور ایسی صورت میں آپ کے لو ریلیشن شپ میں بھی کسی تھرڈ پرسن کی آمد آپ کے رشتوں کو خراب کر سکتی ہے. کوئی بھی تھرڈ پرسن آپ کے دل میں شک شبہ پیدا کر سکتا ہے. کوئی بھی تھرڈ پرسن آپ کو مشورہ ایسا کو دے سکتا ہے جس سے آپ کے ریلیشن شپ خراب ہو جائیں. لو میرجز کو نبھانے کے لیے اپنے اوپر بھروسہ کریں. میں تھوڑی باتیں کر رہا ہوں لیکن یہ بہت اہم ہے. رشتے کو خود سنبھالیں، شک شبے کو اپنی زندگی میں جگہ نہ دیں. فیصلے سوچ سمجھ کے کریں، پھر آگے بڑھتے جائیں. فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو خاندان کے لحاظ سے مہینہ درمیانہ رہے گا، ایوریج ہے. کبھی کبھار تلخ کلامی ہوگی لیکن معمولی تلخ کلامی ہوگی. نظریات کا اختلافات ممکن ہے لیکن محبت اور احترام میں کمی نہیں آئے گی. خاندان میں خوشگوار تقریبات کا انعقاد ہو سکتا ہے، باہمی تعلقات مضبوط ہو سکتے ہیں، آمدنی میں اضافہ ہوگا. جائیداد کے متعلق تنازعات حل ہو سکتے ہیں. بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بھی اتار چڑھاؤ رہے گا لیکن بحث مباحثے سے گریز کر لیں، اور خاص طور پہ ان لاز کے ساتھ بحث مباحثے سے تو بالکل ہی گریز کر لیں. اس وقت والدین کی طرف سے کوئی تھوڑی ڈانٹ یا کچھ اس قسم کی چیز ہو سکتی ہے، اس کو دل پہ مت لگائیں. والد کی جیسے اختلافات نہ کریں تو انشاءاللہ ان کی رہنمائی آپ کے لیے کامیابی کا ذریعہ ضرور بنے گی. ہیلتھ کے حوالوں سے یہ مہینہ کچھ کمزور ہے، خاص طور پہ جیسے میں نے کہا ہے کہ میٹابولزم، گٹ اور ریپروڈکٹری ہیلتھ سے ریلیٹڈ مسائل آ سکتے ہیں. اور دوسرا، ذہنی دباؤ بڑھ سکتا ہے، سر درد وغیرہ ہو سکتا ہے، کوئی بخار، نزلہ، زکام کی کیفیت ہو سکتی ہے، آنکھوں کے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں. اور یہ ان مسائل میں لاپرواہی مت برتیں، علاج ضرور کریں، ڈائٹ شائٹ ٹھیک رکھیں، ایکسرسائز کریں، اللہ بہترین کرے گا. مہینے کے آخری حصے میں خاص طور کے اوپر آنکھوں سے ریلیٹڈ مسائل اور گٹ، آپ کی جو ہے بڑی آنت، اس سے ریلیٹڈ مسائل ہو سکتے ہیں اور اس کا امپیکٹ آپ کی ریپروڈکٹری ہیلتھ کے اوپر بھی پڑ سکتا ہے. اس سے بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لکی نمبر آپ کا ہے 3. اور جو جیم سٹون آپ کے لیے سب سے زیادہ سپورٹیو ہے وہ ہے ایکوا مرین. صدقہ آپ کا جو بنے گا وہ بنے گا برائٹ ریڈ کلر کے کپڑے کا یا دودھ کا. اور لکی کلر اس مہینے میں جو ہے وہ آپ کا وہ بھی ریڈ کلر آپ کے لیے، ریڈ کی ساری ٹون بہت زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور سورت الجاسیہ، اس کی تلاوت آپ کے لیے بہت ہی زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور باعث کرم نوازی ہوگی. اور جو چیز ناظرین سب سے زیادہ اہم ہے، جو سب سے زیادہ ضروری ہے، جو سب سے زیادہ باعث برکت ہے، جو سب سے زیادہ باعث کرم ہے، وہ ہے درود پاک. سرور انبیاء سرکار ختم مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا. اللہ خود کہتا ہے کہ اے اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی ان کی بارگاہ میں درود اور سلام بھیجا کرو. سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین اور ان کے آل پاک سے محبت بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس کا
جو ہے وہ پریکٹیکل اظہار، سب سے پہلا اظہار درود پاک کا نذرانہ عقیدت، پیار، خلوص اور محبت کے ساتھ پیش کرنا ہے، وہ ضرور پیش کرتے رہیں. آپ کی زندگی میں روشنی آ جائے گی اور یہ حالات بہت ہی اچھے ہو جائیں گے. ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، یہ اکثر آپ سے یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ یہ کس کے لیے ہوتی ہیں. تو یہ سن سائن اور مون سائن دونوں کنڈیشنز کو ہم مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ یہ اس کو فائنلائز کرتے ہیں. اس لیے اور جو ہے خاص طور کے اوپر ہم آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں اور اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیں. ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.